السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فالشيطان نے انہیں بہكا کر وہاں سے نکلوا ہی دیا. ہم نے کہا کہ اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو اور ایک وقت مقررہ تک تمہاری یہ زمین میں ٹھہرنا اور فائدہ اٹھانا ہے. ناظرین کرام، اس سے پہلے درس میں ہم نے آیت نمبر 35 پہ گفتگو کی تھی کہ آدم علیہ السلام کو اللہ نے اعزاز سے نوازا اور جنت میں داخل کر دیا. اب آج ہماری جو گفتگو ہو رہی ہے آیت نمبر 36 کہ جنت میں جانے کے بعد اللہ نے آزادی دے دی اور کہا کہ آرام سے رہو، کھاؤ پیو، بس اس درخت کے قریب مت جانا. ایک درخت مقرر کر دیا، کہا اس کے قریب مت جانا. تو شیطان تو انسان کا دشمن ہے، شیطان نے انہیں بہکا کر جنت سے نکلوا دیا. انسان کی اصل جگہ بنو آدم کی جنت ٹھہری تھی پہلے. دنیا کیا ہے؟ دنیا انسان کے لیے ایک سزا ہے. سمجھ لے کہ تڑی پار جیسے ہوتا ہے نا، کہ اتنے دن کے لیے تم فلاں شہر سے باہر چلے جاؤ، جلا وطن شخص. تو ہمارا اصل وطن جنت ہے، اور دنیا تقریباً یہ ہے کہ ہم کو بطور سزا آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا گیا. کہا کہ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، ایک مقررہ مدت تک زمین میں تمہیں ٹھہرنا ہے، فائدہ اٹھانا ہے. اصل وطن جنت ہے، لیکن اب وہ جنت جب دنیا میں آدمی آ گیا تو اب پھر جنت میں جانے کے لیے وہ اعزاز پہلے والا چھن گیا. اب پابندی لگا دی گئی کہ اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُولًا. اب دنیا میں اعمال اچھے ہوں گے تب اس جنت میں انٹری ہو جائے گی، اور وہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے. شیطان انسان کا دشمن ہے، ان کو بہکا دیا، پھسلا دیا. اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. اللہ نے فرمایا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، اور دشمن کو تم دشمن ہی سمجھو. وہ تو اپنے لوگوں کو بلائے گا اپنی طرف تاکہ جہنم میں لوگ جائیں، جہنمیوں کی تعداد بڑھے، اسے تو جہنم میں جانا ہی ہے. تو اپنا دوست بنا کر کے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، اپنی دوستی کا دائرہ وسیع کر کے، حلقہ بڑھا کر کے پھر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے. اور فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَان، شیطان نے بہکا دیا، اور اس شجر ممنوع جس درخت کا پھل کھانے سے منع کیا گیا تھا، اس درخت کا پھل انہوں نے کھا لیا. ایسے ہی نہیں بہکا دیا تھا، ارے کھا لو بڑا اچھا درخت ہے، قسم کھایا تھا. اس لیے جھوٹے آدمی اور شیطان کی قسم کا بھی اعتبار نہیں ہوگا. وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، اگر کوئی آدمی شیطان کے راستے پر ہے، جھوٹا ہے، کافر مشرک ہے، اس کی قسم کا کیا اعتبار ہوگا؟ جو شیطان کے راستے پر، شیطان کی قسم کا بھی اعتبار نہیں کیا جائے گا. اتنی بڑی قسم کھایا کہ میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں، اور خیر خواہی کیا کیا جانتے ہیں؟ کہا کہ قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا. آدم، ایسا ایک درخت میں بتاتا ہوں تم کو کہ جس کے پاس جاؤ گے نا اور پھل کھاؤ گے تو تمہاری سلطنت ختم نہیں ہوگی. قسم کھایا، لالچ دلایا، اور پھر انہوں نے کیا کیا کہ فاکلا منہا، اس درخت کا پھل اور ذائقہ چکھ لیا. لالچ بھی بری بلا ہے، اور جھوٹے پر اعتبار بھی مصیبت ہے. کبھی بھی جھوٹے پر اعتبار نہیں کیا جائے گا. دو ہی چیزوں میں آدمی دنیا میں دھوکا کھاتا ہے، ایک تو لالچ. آج کل جتنے بڑے بڑے فراڈ ہو رہے ہیں آن لائن، تو آپ دیکھیے کہ اکثر تو لالچ ہی میں ہوتے ہیں نا. وہ لالچ دلائیں گے، یہ فائدہ ہے، یہ کر دو، وہ کر دو، آدمی چالاکی میں پھنس جاتا ہے، اور جھوٹے پر اعتبار نہیں کیا جائے گا. تو آدم و حوا کے اس واقعے میں یہ دو بنیادی چیز ہے، لالچ بری چیز ہے، اور جھوٹے اور دشمن پر کبھی اعتبار نہیں کیا جائے گا. پھر اللہ نے کہا وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ،
اب زمین میں چلو اتر جاؤ اور اس کے بعد تم ایک دوسرے کے دشمن ہو, شیطان تمہارا دشمن ہے, تم شیطان کے دشمن ہو, شیطان تمہارا, تمہاری آل و اولاد سب کا دشمن ہے. اب دشمن کو دشمن ہی سمجھو گے تبھی زندگی کامیاب گزرے گی. جہاں دشمن سے دوستی کیا پھر ہلاکت کا راستہ تمہارے لیے. قیامت تک انسانوں کے لیے سبق ہے. اور کہا کہ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے اسے دشمن ہی سمجھو. اور پھر کہا کہ ولکم فی الارض مستقر ومتاع الى حین, اب ایک مدت جو مقرر ہے زندگی کی اس مدت تک کے لیے تمہیں زمین میں ٹھہرنا ہے, رہنا ہے, کھانا ہے, پینا ہے, جو ضرورت کی چیزیں ملیں گی. لیکن زمین مستقل ٹھکانہ تمہارا نہیں ہے, مستقل ٹھکانہ پھر لوٹ کر کے آنا ہے. لیکن اگر اس دوست کی مانے گا کوئی, شیطان کو دوست کرے بنائے گا, یہ جو دھوکے باز دوست ہے, اور اس کو اگر دوست کوئی سمجھے گا تو پھر وہ جہنم میں چلا جائے گا. یہ دوست نہیں ہے, دوستی کے لائق نہیں ہے. اس کو جتنا مضبوط دشمن مانو گے اتنا زیادہ تم صحیح راستے پر رہو گے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ, اور کہا کہ اب تم زمین میں ایک معینہ مدت تک تم رہو گے. یہ معین مدت کب تک کی ہے؟ جب تک کہ موت نہ آ جائے. موت کس کی کب آئے گی, کہاں آئے گی, یہ کسی کو نہیں معلوم. ضروری نہیں کہ جو بندہ جہاں پیدا ہوتا ہے وہی مرے بھی. فرمایا کہ وما تدری نفس بأی ارض تموت, کس کی موت کہاں ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا, اور اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے. تو اس آیت سے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 36 جس میں شیطان کے بہکاوے میں آ کر آدم علیہ السلام نے شجر ممنوع کا پھل کھا لیا اور پھر انہیں جنت سے زمین میں بھیج دیا گیا, چند مسائل اس آیت سے ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ, شیطان کی انسان سے دائمی دشمنی. یہ دشمنی انسان سے, اس کے بیوی سے, اس کے بچوں سے, اس کے اعمال سے, ساری چیزوں سے ہے. یہ پہلا مسئلہ ہے. یہ دشمنی کیوں ہے؟ حسد کی وجہ سے ہے. اور دوسرا مسئلہ, سزا یوں ہی نہیں ملتی ہے, سزا غلطی پر ملتی ہے. کوئی بھلائی کرے گا تو سزا نہیں ملے گی. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ, ان کو جنت سے نکال دیا اس نعمت سے, درخت کا پھل کھا لیا. سزا کیا ملی؟ ان کو بے لباس کر دیا اور جنت کے درخت کے پتوں سے اپنا جسم ڈھانکنے لگے. علماء نے لکھا ہے کہ گناہ کا انسان پر جو اثر آتا ہے وہ بے لباسی. آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جب اللہ کی نافرمانی کر بیٹھے تو ان کے جسم ظاہر ہونے لگے اور درختوں کے پتوں سے جسم کو چھپانے لگے. آج بھی دنیا میں دیکھیے, بنو آدم کوئی گناہ کرتا ہے, عورت ہے بے حجاب ہو گئی, بے لباس ہو گیا, مرد بے لباس ہو گیا. عریانیت فحاشی کا ایک راستہ ہے, توبہ اس کی اصلاح کا ذریعہ ہے. آدم و حوا کو جنت سے نکالے جانے کا سبب اللہ کی معصیت. یہ تیسرا مسئلہ ہوا. چوتھا جو مسئلہ ہے اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ آدم و حوا کو ایک معصیت اور ایک گناہ کی وجہ سے جنت سے نکالا گیا. آج انسان کتنے بڑے بڑے گناہ کرتا ہے اور بڑے بڑے گناہ کرنے کے بعد پھر اسے جنت کی لالچ رکھتا ہے. اللہ کی جنت اعمال صالحہ کے بغیر نہیں ملتی, توبہ اور استغفار کے بغیر نہیں ملتی. اس لیے یہ سانحہ اور حادثہ ہے. انسان پوری زندگی کوشش کرے کہ وہ شیطان کے راستے پہ نہ رہے بلکہ اپنے دشمن کو پہچانے. پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, شیطان اور انسان کی دشمنی بڑی قدیم ہے. جب سے آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تب سے وہ دشمنی ہے اور قیامت تک یہ دشمنی قائم رہے گی. ان کید الشیطان کان ضعیفا, لیکن اللہ نے فرمایا شیطان کا مکر بڑا کمزور ہے. تم اللہ سے جڑے رہو, ذکر و اذکار کے ذریعے اپنی حفاظت کرو, شیطان کچھ نہیں کر پائے گا. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن یتبع خطوات الشیطان فانه یامر بالفحشاء, ایمان والو شیطان کے راستے کی پیروی نہ کرو.
شیطان کے راستے کی جو پیروی کرے گا تو شیطان اسے برائی اور بے حیائی کا حکم دے گا۔ تو اس آیت میں عداوت کا ذکر کر کے بندوں کو دشمن پہچاننے کا جو ہے ایک سلیقہ دیا گیا، مسئلہ نمبر پانچ۔ چھٹا مسئلہ کہ زمین انسان کے لیے مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، زمین کے اوپر رہے گا، مرنے کے بعد زمین کے اندر رہے گا، وہ بھی عارضی ہے، دائمی ٹھکانہ جنت و جہنم کی شکل میں ہے۔ ساتواں مسئلہ، وہ ٹھکانہ کب تک ہے، کب تک کے لیے زمین کے اندر یا زمین کے اوپر رہے گا، اس کا علم اللہ کے پاس ہے۔ امت کے لوگوں کی عمریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کے لوگوں کی عمریں 60 اور 70 کے بیچ ہوں گی، کچھ لوگ اس سے آگے جائیں گے اور 80, 90, 100, 150 سال اکا دکا لوگ زندہ رہتے ہیں، پھر مرنے کے بعد قبر میں جاتے ہیں، یہ بھی دائمی ٹھکانہ نہیں ہے۔ قبر سے جب اٹھیں گے میدان محشر قائم ہوگا، سوال جواب حساب کتاب ہوگا، اور پھر آخری فیصلہ جنت یا جہنم کا ہوگا، تو وہ دائمی ٹھکانہ ہوگا۔ تو یہ اس آیت سے، آیت نمبر 36 سے چند مسائل ثابت ہوئے، اس کی وضاحت ہوئی کہ بندہ اپنے دشمن کو پہچان کر کے، دشمن کو دشمن کے درجے میں رکھ کر کے، اللہ سے، اللہ کے نبیوں سے، اللہ کے ولیوں سے، اللہ کے دین سے دوستی کرے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اس واقعے سے ہمیں عبرت و نصیحت پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دشمن کو پہچان کر اس سے دوری بنائے رکھنے کی توفیق بخشے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، اب اس کے بعد ہم اگلی مجلس میں آیت نمبر 37 کے ساتھ حاضر ہوں گے کہ جب وہ جنت کا درخت، ممنوع درخت کا پھل کھا لیے، پھر دنیا میں بھیج دیے گئے، پھر کیا ہوا، اس کے بعد کیا واقعہ ہوا، اب ہمارے انتظار کیجیے۔ جب تک ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ عنقریب ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔